अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। पनामा लीक्स का हाथी 20 करोड़ अवाम के लिए मुर्दा, कानून की नज़र में सफ़ेद और सियासतदानों के लिए खाने को और दिखाने को और का काम कर रहा है कि जिस पर अदलिया करनी कतरा गई है। अस्करी इदारे दूर बैठ के फिलहाल तमाशा देखने वालों में से हैं और मीडिया अपने तय फ़र्ज निभा रहा है। बहुत सौ का ये ख्याल है कि जो बैठकों की लाहासिल मश्क है इसमें घर का भेदी घर के साईं से वफा नहीं कर रहा, और अगर इसमें हकीकत है तो फिर ख्वाजा आसिफ का एतमाद बजा के किस्सा पनामा किस्सा पेरीना बन जाएगा। ये अवाम का इशू नहीं है, अवाम आगे बढ़ जाएगी। ख्वाजा साहब, आप दिफाई अमूर में शायद इतने मसरूफ़ हैं कि अवाम के रवैये की खबर नहीं रख सके। लंदन की सड़कों पर कि जहां हमारे मुंतखब वज़ीर आज़म आम इंसानों की तरह सड़क पर चलते हैं, लोग वहां सवाल करने की जुर्रत कर चुके हैं। हसन हुसैन से आगे बढ़कर बराह रास्त पूछ चुके हैं कि हमारा टैक्सों का पैसा ऑफशोर कंपनियों में क्यों लगाया है, और शायद रियासत पाकिस्तान में यह मौका हमें कभी नहीं मिल सके कि हूटर बजाती तेज़ रफ्तार प्रोटोकॉल की गाड़ियाँ रोन डालेंगी। क्योंकि हम इधर अपलोड नहीं कर सके, नहीं दिखा सकते आपको वो वीडियो बिकॉज ऑफ पिक्सेलेशन और रेजोल्यूशन वजह से, मैंने अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर ये वीडियो अभी डाल दिया, आप उसको मुलाहिजा कर सकते हैं, जिधर वज़ीर आज़म के साहबजादों से एक आम पाकिस्तानी लंदन का वासी सवाल कर रहा है अपने टैक्सों के हवाले से, ऑफशोर कंपनियों की तफसीलात के हवाले से। एक छोटा सा वक्फा लेंगे और इस 8वीं बैठक की जो नाकाम हो गई इस पर गुफ्तगू शुनीद करेंगे। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आई विल बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद परवेज़ मलिक साहब, मेंबर कौमी असम्बली हैं, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखते हैं। हमारा साथ दे रहे हैं ANP के सीनियर रहनुमा शाही सैयद साहब। हमारे साथ मौजूद हैं शहरियार अफरीदी साहब, आप भी मेंबर कौमी असम्बली हैं, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं। लास्ट बट नेवर द लीस्ट मौला बख्श चांडियो साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मुशीर इत्तलात हैं, वज़ीर आला सिंध के। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। शाही सैयद साहब, आपसे आगाज़ करूँगी। सर बताइएगा, आज भी साद रफ़ीक साहब ने कहा है कि सिर्फ 2 जमातें हैं जो एक पेज के ऊपर हैं वज़ीर आला की, वज़ीर आज़म की के इस्तीफ़े के हवाले से। शुरू में भी आपने ANP ने और शेरपाव पार्टी ने इस्तीफ़े की मुखालफत की थी, तो क्या इस इशू के ऊपर आपका अभी भी सेम मौक़िफ़ है? वो इस्तीफ़ा तो अब वो भी नहीं चाह रहे, तो कौन से ऐसे इशूज़ हैं जिसके ऊपर ANP, शेरपाव पार्टी, MQM जो है वो इख्तलाफ करती है पीपल्स पार्टी और PTI से? 1-2 इशू ज़्यादा नहीं है, 2-3 इशू ऐसे, एक इस्तीफ़ा वाला, दूसरा रोडों पे आना। हम चाहते हैं जब पार्लियामेंट है और हमारे पास एक TOR बनाने के लिए एक हमारी पैरमाइश पे, हमारी डिमांड पे हुकूमत वक्त ने ये बात तस्लीम की कि हाँ ठीक है, सिटिंग चीफ जस्टिस, पहले तो उसने बल्कि रिटायर्ड चीफ जस्टिस, उसने हमारे कहने पे, हमने रिक्वेस्ट कर नहीं, ये आपकी मर्जी नहीं होगी, आप पे इल्ज़ाम है, आप ये दायरा ना खींचो कि ये करे, ये हमारी मर्जी है। अपोजिशन को सब मिलकर हम चाहते हैं कि चीफ जस्टिस सिटिंग के, फिर TOR पे हम बैठ के बात करते हैं। हम TOR में ये नहीं चाहते कि बिला वजह किसी की तस्दीर हो। मैं बोलूँ, इसमें 2-4 मिसालें देता हूँ। आसिफ अली जरदारी को 11 साल जेल में रखा और 18वें साल आपने बाइज्जत बरी कर दिया। हम इसे तस्लील नहीं चाहते। आपने इस मुल्क के जो हीरो थे उनको भी आपने फांसियाँ दी है, तो मतलब है कि इस मुल्क में इस तरह रीत चला हुआ है, इंतकामी एहतसाब। अभी यहाँ पे हमारी सियासत तो FBR तक गया हुआ है। BMW का केस आपको याद होगा, सैफुर रहमान वाले ज़माने में हुआ BMW, तो हमने FBR को भी सियासी बना लिया, हमने इदारों को भी सियासी बनाया हुआ है। हम हर काम तो सियासत में न डालें, ये मुल्क का एहतसाब है। एहतसाब अब मुशर्रफ का भी एहतसाब था, जो बंदा मुशर्रफ की पार्टी में जाए तो वो नेबज़ादा हो जाए, और जो उसकी पार्टी में न जाए वो नेबज़ादा है। अब नेबज़ादा और नेबज़ादे में फ़र्क है। अच्छा, मुझे बताइए, ANP जो है वो वज़ीर आज़म का नाम डालने में, स्पेसिफिकली नाम मेंशन करने में उनके और उनके ख़ानदान पे यकीन रखती है? नहीं, 110% अखलाकियात ये कहता है कि प्राइम मिनिस्टर से बिस्मिल्लाह, और वो भी इस बात को तैयार हुआ। एक, अगर पनामा के ऑफशोर अकाउंट में उसका नाम नहीं है तो कान इधर से पकड़ो या इधर से पकड़ो, बात एक ही है। अगर उसके बेटे इन्वॉल्व है, उसके बेटे को इन्वेस्टिगेट करो। और ये मैं एक चीज, और नवाज शरीफ साहब का नाम लिखा हो या ना लिखा हो इंक्वायरी के हवाले से, देखो, अगर उसका नाम, अगर ऑफशोर अकाउंट में उसका नाम है, नहीं है ना, उनका नाम नहीं है तो ना डालो। ये इख्तलाफ है ना आपका पीपल्स पार्टी और PTI से, ना डालो। हम ये चाहते हैं कि अगर उसका बेटा है और बेटा इन्वॉल्व है तो बेटे को पैसे किसने दी, वो इन्वेस्टिगेशन डिसाइड करेगा। अगर जज ने माना कि नवाज शरीफ की जरूरत है तो जाए। मुझे एक सवाल समझाना है। आपने, मलिक साहब आपके पास आती हूँ, जो आपने इनिशियली आपकी गवर्नमेंट ने TORs भेजे जो वापस रिजेक्ट कर दिए, मुस्तरद कर दिए सुप्रीम कोर्ट ने अपने इस खत में, इसके अंदर स्पेसिफिकली
दो बातें लिखी हैं सर. एक तो रिजेक्ट करते हुए उन्होंने कहा ये इतने ओपन एंडेड और वसी हैं कि लाल बच्चे लगाने के मुतरादिफ है, इट्स टू ब्रॉड, टू बहुत वसी है. दूसरी उन्होंने कहा है कि ये इट इज़ नेसेसरी, ये ज़रूरी है कि आप एक फहरिस्त दें उन तमाम इंडिविजुअल्स, अफराद की, उन तमाम फैमिलीज़, उन तमाम ख़ानदानों की, उन तमाम ग्रोहों की, उन तमाम कंपनीज़ की टोटल नंबर जो रेलिवेंट पर्टिकुलर्स हैं जिसके ऊपर हमने इंक्वायरी करनी है, आप लिस्ट दें उन अफराद की, उन ख़ानदानों की. तो सर जब सुप्रीम कोर्ट ये लिख चुकी है तो आप क्यों शरीफ ख़ानदान का नाम लिखवाने से कतरा रहे हैं? नहीं देखें, इसमें वो डायरेक्टली, क्योंकि मियाँ साहब इन्वॉल्व नहीं है, मियाँ साहब का नाम डायरेक्टली ऑफशोर का इंटरेस्ट में उनका कोई ओनरशिप नहीं है, कुछ भी नहीं है. ये इनडायरेक्टली मतलब उनके थ्रू द सन्स की जो वेल्थ है उसकी वजह से उनको आप साथ लगा रहे हैं. तो ये मैं समझता हूँ, एक तो महर दुनिया में कोई कानून ऐसा नहीं है जो स्पेसिफिकली किसी नाम के साथ है कि जी इट इज़ अटैच टू मिस्टर नवाज शरीफ और एनीबडी एल्स. हमेशा कानून बनता है, एक ब्रॉडर कानून होता है और उस पर चीज़ें ऐड हो जाती हैं. और शायद सैयद साहब ने जो बात इनडायरेक्टली की उसमें यह है कि जी जो उनकी फैमिली की डेफिनेशन दी गई है, फैमिली की डेफिनेशन में पेरेंट्स आर इंक्लूडेड. सो इनडायरेक्टली वो दे आर इंक्लूडेड. उनका नाम जब फैमिली आ जाती है तो वो उनका नाम भी आ जाता है. और उन्होंने कभी झिझकाया नहीं. अगर सुप्रीम कोर्ट में आपने कहा कि जी सिटिंग जजेस का पैनल हो, वो उन्होंने वही लिख कर भेज दिया. उन्होंने आपने कहा कि जी नैब के थ्रू नहीं करवानी, उन्होंने कहा नहीं नैब के थ्रू नहीं करवानी. तो उन्होंने हेजिटेट नहीं किया. बट ये एक अजीब सी बात है कि जी आप स्पेसिफिकली उनका नाम लिखें वेयर उनका नाम ओरिजिनल लिस्ट में नहीं है, उनका कोई कसूर भी नहीं है. अच्छा सर इसके सो देखें, इनडायरेक्टली वो कवर हो जाते हैं उनका, अगर जब फैमिली का नाम आ जाता है और फैमिली में पेरेंट्स आर इंक्लूडेड. सर एक मंतक है आईने पाकिस्तान में, जिस तरह जिक्र है एडर्स और अबेटर्स का आर्टिकल 6 के हवाले से ना, कि अगर आपने आर्टिकल 6 लगाया तो उसमें आपकी एडिंग और अबेटिंग कौन कर रहा था. सो सेम उसी मंतक के मुताबिक कि जब जिक्र आता है इन अकाउंट्स का, बिकॉज दिस डेट्स बैक ऑल द वे इनटू द 90 की दहाई से ये डेट बैक करते हैं, ये अपार्टमेंट्स, वो अकाउंट्स, ऑफशोर कंपनीज, पेमेंट्स जो दी गई अल तौफीक ट्रस्ट को. सो द पॉइंट बीइंग सर, अगर दामन पाक है, साफ है, तो फिर आप शक का फायदा क्यों मांग रहे हैं? आप क्यों कह रहे हैं नाम का जिक्र नहीं है? आप बल्कि एक और काम करें ना मलिक साहब, आप एक और काम करें. आप कहें कि हम नवाज शरीफ का नाम भी डालेंगे, लेकिन उसके साथ साथ उसके नीचे आसिफ अली जरदारी का नाम होगा क्योंकि ऑफशोर कंपनी सारे पैलेस, तो उधर भी जिक्र है. उसके नीचे इमरान खान का जिक्र होगा क्योंकि ऑफशोर कंपनी तो खान साहब ने भी बनाई थी, अपार्टमेंट खरीदा था जब क्रिकेटिंग डेज के अंदर. तीनों लीडर्स के नाम लिख देना आप इसके ऊपर. असफंदियार वली साहब को हम किसी दुश्मनी की वजह से किसी का नाम नहीं लिखवाएंगे. क्यों एवी क्यों सर? करें ना. अगर आप लोग सारे निजाम की दुरुस्तगी के ऊपर कमिटेड हैं एंड यू नॉट जस्ट डूइंग पॉलिटिक्स, बिग 4-5 पार्टीज, बड़ी 4 जमातें, मनी लॉन्ड्रिंग का केस अल्ताफ हुसैन साहब पे भी उधर चल रहा है. जब ये चीजें इन्वेस्टिगेट होंगी तो बेटर्स और वो चीजें ऑटोमेटिकली आ जाएंगी बीच में. अब आ जाएंगी तो आप डाल देना, टेक द हाई मॉरल ग्राउंड. नहीं, मगर उन्होंने अगर कुछ किया हो तो डाले ना. आप कैसे But then you're deciding that. फैसला आप कर रहे हैं. इधर मुंसिफ और वकील और जज सब कुछ आप बन रहे हैं. एक पर्सनालिटी पे आप उसको अटैच करते हैं. मैं तो कह रही हूं सारी पॉलिटिकल पर्सनालिटीज डालें, तमाम लीडरशिप. आप क्यों डालें? यू आर सेन पीपल, यू खान साहब ने अपने आप को भी कहा है ना कि इन्हीं टीओआरस के ऊपर मेरा भी आर्टिकल 6 भी कहा है, तो सबका करें ना. आर्टिकल 6 ये एग्री कर गए हैं सर. ये ऑपोजिशन में है जो नहीं मानते कि नवाज शरीफ का नाम अलग लिखना चाहिए. ऊपर प्रीमियर का नाम डालें, नीचे 3 बड़े सियासी लीडर्स का नाम डालें, सबका डालें. से कि इनसे एहतसाब शुरू होगा. मतलब क्या है अक्रॉस द बोर्ड? मतलब क्या है अक्रॉस द बोर्ड? मतलब ये है कि जिनके नाम हैं उन सारों को आप इन्वेस्टिगेट करें. इनका तो नाम ही नहीं है ना. मियाँ साहब का अगर नाम होता, कोई उनकी प्रॉपर्टी उनके नाम होती, कोई ऐसे कोई डायरेक्टर ज़कात के सदक़े में डाल दो. सर एक सेकंड, अब इजाजत दे सर. मसला ये है अफरीदी साहब कि इस मुल्क में किसी के अपने नाम अनफॉर्चुनेटली कुछ नहीं होता, बिकॉज अनलाइक इंडिया, अनलाइक भारत जिसने लेट 80s के अंदर बेनामी ट्रांजैक्शंस को इलीगल करार दे दिया था, उस पर लेजिस्लेशन कर ली थी. उसके बाद उस पर बाकायदा तौर पे नॉट डोमेस्टिकली ओनली, इंटरनेशनली भी उस पर अमल दरामद कराया कि जिसने बेनामी अकाउंट्स खुलवाए हैं, प्रॉपर्टी ली है अब्रॉड, उसको ट्रेस किया जाएगा, वो पैसा वापस लाया जाएगा. ये इलीगल है. पाकिस्तान ने आज तक की लेजिस्लेशन की ही नहीं. सो टू से इमरान खान साहब हों या जमाइमा के नाम पे हों या किसी और के नाम पे हों, अपनी औलाद के नाम पे हों, मियाँ साहब हों. वैसे तो मियाँ साहब के अपने नाम पे कभी कुछ था ही नहीं ना. वो कहते हैं घर जो है उसमें भी मेरी वालदा का है, मरियम भी कहती है मेरे वालिद का है. तो द पॉइंट बीइंग सर, आपने वो लेजिस्लेशन भी नहीं की और आज नाम भी नहीं रखवाए जा रहे. अभी जो डेडलॉक परसिस्ट हो गया है, व्हाट डू यू थिंक इसका अब हल क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सबसे पहले आपका शुक्रिया महर. देखिए, मुहज़्ज़ब
قومیں اور مہذب ریاستیں کرتی کیا ہیں؟ مہذب ریاستوں میں اور قوموں میں سب سے جو منفرد چیز ہوتی ہے وہ کہ اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ ہوتی ہے. نو بڈی از ابو لا, اور رول آف لا کی سپریمیسی ہوتی ہے. بدقسمتی سے جب ہم پاکستان کی طرف آنکھ اٹھاتے ہیں اور دیکھتے ہیں تو آئی 100% ایگری ود یو کہ نہ لیجسلیشن ہوئی ہوئی ہے, نہ لوگوں کو اکاؤنٹیبل ٹھہرا رہے ہیں, اور ساتھ میں وہ لوگ جن کے اوپر سوالیہ نشان ہے وہ ڈیسیجن میکر ہیں, پالیسی میکر ہیں, اور 99% پاکستانی قوم جو ڈپرائیوڈ کمیونٹی ہے 99% ان کو انڈائریکٹ ٹیکسز اور مختلف طریقوں سے لتاڑ رہے ہیں. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ لیٹ سے جسٹ تھنک فار اے سیکنڈ, اگر پرائم منسٹر صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ اسٹارٹ اٹ فرام می, خان صاحب نے کہہ دیا اسٹارٹ اٹ فرام می, اسی طرح شاہد سید صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ اکراس دا بورڈ ہونی چاہیے. فار ونس اینڈ فار آل پولیٹیکل ہارمنی کے لیے, پاکستان کی پولیٹیکل کلچر کے لیے اور پارلیمان کے تقدس کے لیے, اگر 8, 10, 12, 15 جتنی پارٹی ہیں کہیں نہ کہیں سے کسی سے سٹارٹ کریں, فار ونس اینڈ فار آل ایک میسج کلیئر ہو کہ نو بڈی از ابو لا. لیکن اگر ہم 8 میٹنگز کے بعد اینڈ ریزلٹ کیا دیں کہ جی فلانا نہیں مان رہا, یہ نہیں مان رہا, وہ نہیں مان رہا, کیا جب ایک بندہ پکڑا جاتا ہے پاکستان میں ٹیکس ایویڈ کرنے والا یا کسی بھی سبورسیو ایکٹیویٹی میں انوالو, کیا پولیس سوچتی ہے کہ ہم اس کو پکڑیں یا نہ پکڑیں؟ ایف بی آر اس کو پینلائز کرنے کے لیے ڈیسیجن لے گی نہیں لے گی؟ جج سوچے گا نہیں سوچے گا؟ ہندوستان کے جوڈیشل سسٹم بہت افیکٹو ہے, پرو ایکٹیو ہے. بدقسمتی سے ہمارا جوڈیشل سسٹم اس میں بہت لیکونز ہیں. اگر آپ کا جوڈیشل سسٹم امپیکٹفل ہوتا تو ابھی سوموٹو ایکشن کا ایک زمانہ تھا, ابھی آرمی کورٹس آ گئے. A message has been conveyed loud and clear that we all need to put this house in order. نہیں سر, مگر مسئلہ یہ ہے کہ ابھی میسج پیغام جتنا بھی واضح ہو, یہ سوال ابھی بھی اپنی جگہ قائم ہے کہ کیا پولیٹیشین کا احتساب کر سکتا ہے؟ بیکاز اس کے اوپر ہر کوئی رضامند نہیں ہو رہا. دوسرے کا احتساب آپ پہلے چاہتے ہیں, اپنے احتساب اپنے گھر کی درستگی کوئی نہیں چاہتا. سر تحریک انصاف کو دیکھ لیں, احتساب کے نام پہ آپ نے جو کمیشن بنائی ہوئی ہے وہ مذاق بن چکا ہے خیبر پختونخوا میں. آپ کے اپنے لیڈر کے بائیں اور دائیں بازو کے اوپر ایک ترین صاحب کھڑے ہوتے ہیں اور ایک علیم خان صاحب کھڑے ہوتے ہیں, بوتھ آف شور کمپنیز. I'm just saying. مہر, میں نے کیا کہا, جب میرا لیڈر کہتا ہے کہ مجھ سے سٹارٹ کرے, اور انہیں بارہا کہا کہ جہانگیر ترین صاحب ہوں, علیم خان صاحب ہوں, کوئی پرویز خٹک کوئی قانون سے والا تر نہیں. کیونکہ سپریم کورٹ چاہ رہی ہے ان سب کے نام لکھ دیں آپ ٹی او آرز میں, وہ چاہتی ہے سپریم کورٹ کے انڈیویجولز کا نام ہم کہتے ہیں سب کے نام ڈالیں, بٹ اٹ ہیز ٹو سٹارٹ فرام دا پرائم منسٹر. ایک چیز یہ بھی دیکھنی ہے کہ یو وانٹ ٹو کریٹ بیڈ پریسیڈنٹس, بیڈ پریسیڈنٹس, غلط روایت. یہ غلط روایت ہوگی نا جب وہ پرائم منسٹر کا نام نہیں ہے اس میں, تو آپ ان کو ضد کر کے. سر عمران خان کا بھی نہیں ہے, وہ اپنے آپ کو حاضر کر رہے ہیں. زرداری صاحب کا بھی نہیں ہے, وہ کہ وہ حاضر نہیں کرتے. آپ ضد کر کے ان کا نام کرنا پڑے تو آ جائیں گے. آپ ضد کر کے ان کا نام شامل کرنا چاہتے ہیں, پھر کل کو یہ چیزیں, یہ روایتیں چلیں گی, پھر کسی اور معاملے میں بھی. سر میری بات سن, ایک چھوٹی سی مثال ہے سر, کہ اگر میں اپنی بیٹی کو, تھوڑا ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو آفر کیا, اگر میں اپنی بیٹی کو کہوں کہ 5 وقت کی نماز پڑھو, یہ کام کرو, سب کچھ کرو, اور وہ کیا اگر میں خود نہ کر رہی ہوں تو وہ کہے گی کہ ماں آپ کس شکل سے مجھے کام کیا ہے, آپ تو کر رہے ہیں کہ انہوں نے مجھے خود سٹارٹ کرنا پڑے گا نا. انہوں نے کچھ ایسا کام کیا ہے, اب کیسے کر رہے ہیں, وہ از اے ریگولر ٹیکس پیئر, ان کی ریکنسیلیشن. اگر سوالیہ نشان اٹھ گیا, ڈونٹ گیو ان دی بینیفٹ آف دی ڈاؤٹ سر, وہ اپنے آپ کو خود حاضر کر چکے ہیں. آپ شاہ سے زیادہ وفادار کیوں بن رہے ہیں؟ اپنے آپ کو ٹرائی تو نہیں کر رہے, میں پیش ہوں, اسے بولا ہے تو نام لکھ دینا. نہیں, انہوں نے ٹرائی اپنے آپ کو تو نہیں کرنا, یا ان کے کوئی ایسے افسروں تو نہیں کرنا. جج صاحبان نے کرنا ہے, سپریم کورٹ نے جو کہہ چکے ہیں کہ لسٹ دو ہمیں, which are independent فورم, لسٹ مانگ رہے ہیں. ایک سے سر چانڈیو صاحب السلام علیکم, بہت بہت شکریہ آپ کا بھی ساتھ دینے کا. چانڈیو صاحب ایک بات بتائیے گا, اب پیپلز پارٹی بار بار ذکر کرتی ہے کہ آخری حد تک جائیں گے, اس کے اوپر کوئی نیگوشیشن نہیں ہوگی. یہ زرداری صاحب کا بھی پیغام آ گیا, بلاول بھی آج پھر ٹویٹ کر چکے ہیں. سر یہ آخری حد کیا ہے؟ سڑک ہے, استعفے ہیں, یا پھر کوئی سمجھوتا ہوگا الٹیمیٹلی؟ یہ کیا ہے آخری حد آپ لوگوں کے ذہن میں؟ وہ تو اپوزیشن جو اجتماعی فیصلہ کرے گی وہی آخری حد ہے, اور اگر وہ رستوں پہ جائے گی تو رستوں پہ جائیں گے, یہی آخری حد ہے. سر اب اپوزیشن سے آپ کی کیا مراد ہے؟ 9 نکاتی اپوزیشن جو اندر بیٹھی ہے, یا آپ اور تحریک انصاف؟ کیونکہ دیکھیں نا اے این پی, ایم کیو ایم یہ بڑا واضح موقف رکھتے ہیں. دیکھیں ابھی جو وہ مرحلہ کسی فیصلے کا آیا جو اہم فیصلہ ہوگا, تو اس کے بعد اے این پی کو بھی دیکھیں گے. ابھی شاہ صاحب اپنا موقف بیان کر رہے ہیں, اپنی جگہ پر ہے. میں ایک اور آپ سے مروی بھی بات کرنا چاہتا ہوں. سب کہتے ہیں وزراء, جس دن سے یہ بیان آیا ہے, پاناما کا ذکر نکلا ہے, سب وزراء آ گئے ہیں. آپ برائے مہربانی, آپ کے پاس وسائل ہیں, ہر وزیر کا بیان دیکھ لیں
ایک وزیر کا دوسرے وزیر سے بیان نہیں ملتا ہے, الجھا کے مسئلے کو رکھ دیا ہے. یہ جو بیان ابھی ہمارے ایم این اے صاحب کہہ رہے ہیں, پہلے دن وزیر اعظم کہہ دیتے جناب میرا نام نہیں ہے, الزام آیا ہے میرے بچوں پر, میں پاکستان کا ذمہ دار وزیر اعظم ہوں, میرا ایک امیج ہے, میں ساری عمر احتساب کرپشن کے خلاف میں اور میرا بھائی جہاد کرتے رہے, آئے احتساب کریں, اگر میرے بچے ذمہ دار ہیں تو بھی کریں گے. انہوں نے ایسا نہیں کیا, یہ فوراً قوم سے خطاب کرنے کے لیے آگے اور کہا جناب ریٹائرڈ جج سے. پھر وہ تو اپوزیشن نے ان کو پیچھے ہٹایا, پھر انہوں نے کہا جناب اس کے لیے, پھر اس کے لیے خود ہٹتے چلے گئے. پھر کیا ہوا مہر بی بی, ایک جملہ پھر سن لیں, یہ اپوزیشن کو جواب نہیں دے سکے, وہ قوم کو جواب نہیں دیے, وہ الیکشن کی تیاری کے لیے بیمار تھے, 2 دن کے بعد آپریشن کے لیے جا رہے تھے, جلسہ عام میں شروع ہو گئے. کتنے جلسے کیے, طبیعت ٹھیک نہیں تھی وزیر اعظم کی, آپریشن کے لیے جانا تھا, کیا الیکشن کی تیاری کرنے گئے تھے. پھر ایک جملہ سن لیں, یہ تو پرانی روایت ہے اس ملک کے جی اندر, ایسا نہیں صحت کے اوپر تبصرہ نہیں کرتے سر, مگر ٹریٹمنٹس کے لیے باہر بھی لوگ جاتے ہیں, اور ایلمنٹس بھی ذرا سن لیں, وقت آتی ہے جب مشکل آتی ہے ادھر. آپ ذرا سن تو لیں, چاہے وہ زرداری صاحب ہوں سر, ایسا نہیں نا, آپ ذرا میری سن لیں. پھر انہوں نے کہا جناب پریشر ڈالیں گے, جناب پریشر ڈالیں گے. کس پہ آپ پریشر ڈالیں گے؟ آپ حکومت میں ہیں, آپ کو تو مفاہمت کی فضا پیدا کرنی چاہیے, آپ کو تو اپوزیشن کو راضی کرنا چاہیے, اطمینان دلانا چاہیے. آپ لڑائی میں کیوں جا رہے ہیں؟ سر اگر آپ اجازت دیں, آپ سر آج جس کا ذکر آپ کر رہے ہیں کہ آپ کو اپوزیشن کو راضی کرنا چاہیے, فلیکسیبلٹی دکھانی چاہیے, سعد رفیق صاحب اس پہ بڑے کلیئر ہیں. آج سعد رفیق صاحب نے ملک صاحب کہا کہ ہمارے پاس اور بھی آپشنز ہیں, ہم لیجسلیشن کے تھرو, قانون سازی کے تھرو کمیشن لا بھی سکتے ہیں, اپنا کام پورا کر سکتے ہیں. آپ ان سے پوچھیں یہ طول دینا ان کے فائدے میں ہے یا نقصان میں ہے؟ یہ طول دے کر آپ کو راستوں پہ لے آئے تو کس کو نقصان ہوگا؟ اصول کی بات کر رہے ہیں, ہم تو اصول کی بات کر رہے ہیں, طول اور اس کی بات نہیں کر رہے. ملک صاحب کون سا اصول, ملک صاحب کون سا اصول؟ یہی اصول ہے کہ کسی کا نام سن لیں, ملک صاحب سن لیں, ان کے بچوں کے بیانات سن لیں, میڈیا پہ بی بی نے بھی خود ان کی صاحبزادی اگر بچوں کے بیانات سے کوئی تضاد نکلے گا تو وہ آٹومیٹکلی اس میں شامل ہو جائیں گے. تو وہ ہے نا تضاد تو ہے. ملک صاحب آپ تو بہت اچھے ہیں, ہماری سن لیں, اگر تضاد نہیں تھا, اگر خطرہ نہیں ہے تو کیا ضرورت تھی قوم سے خطاب کرنے کی, کیا ضرورت تھی کہنے کی کہ میں حاضر ہوں؟ اب حاضر ہے اور عملاً کوئی کارروائی کرنے کا ہے. اور پھر کسی کی گورننس کے طریقہ کار کو تو اعتراض نہیں کر سکتے. ملک صاحب ذرا سن لیں, ساری عمر میاں صاحب نے ایک جملہ کہا ہے, ان کے جو پیر صاحب تھے سیاسی ضیاء الحق, اس زمانے سے لے کر آج تک ایک جملہ دہراتے ہیں, احتساب, کرپشن کے خلاف ایک نظام محتسب. اب جب وزیر اعظم کے بعد ایک احتساب کا قانون بنے گا, ایک ادارہ بنے گا, اور حقیقی معنی میں قوم احتساب کو کرتے ہوئے دیکھے گی, تب اعتراض کیا؟ اور آپ کہہ رہے ہو کہ غیر اخلاق غیر قانونی کام ہوگا. آپ کو یاد ہے ہمارے معاملے میں وزیر اعظم ہر وقت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال دیتے تھے. سیدنا آج کیوں سیدنا عمر یاد نہیں آ رہے؟ بتائیں نا, آپ آ جائیں. ایک وقفہ لے لیں, اس کے بعد سر ایک وقفہ لے بعد 2 سوال ہیں. تو کیا زرداری صاحب کا بھی نام اس میں ڈالا جا سکتا ہے؟ کیونکہ نام تو پھر سر ڈائریکٹلی نہ نواز شریف صاحب کا ہے, نہ عمران خان صاحب کا ہے, نہ زرداری صاحب کا ہے. نام تینوں کے کیا ڈالے جا سکتے ہیں اسپیسیفکلی؟ کیا پھر چوٹ زخم جو ہے یا بلو جو ہے وہ کم ہو جائے گا حکومت وقت کے لیے؟ کیا یہ قابل قبول ہے؟ اور ایک وقفے کے بعد گو کہ بلاول صاحب 2 ٹوک الفاظ میں کہہ رہے ہیں, نو مبہم پالیسی, 2 ٹوک الفاظ میں کہہ رہے ہیں کہ اب مفاہمت حکومت کے ساتھ نہیں, اب مفاہمت اپوزیشن کے ساتھ ہوگی. تو شاہی سید صاحب یہ یقین کیوں نہیں کر رہا, کوئی ہر کوئی شک کیوں کر رہا ہے پیپلز پارٹی پہ؟ ایک وقفے کے بعد سٹے ود اس نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ, ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے. شاہی سید صاحب یہ بتائیں کہ جب بلاول بھی 2 ٹوک پالیسی دے چکے ہیں کہ اب مفاہمت حکومت کے ساتھ نہیں, اب اپوزیشن کے ساتھ کی جائے گی. اعتزاز احسن صاحب کا بھی میں نے انٹرویو کیا, انہوں نے اس حوالے سے کیا کہا کہ پیپلز پی ٹی آئی کا ساتھ کس حد تک دیا جائے گا؟ ایک دفعہ ملاحظہ کیجیے. اتحاد جب بنتے ہیں نا تو پہلے بڑے لوز اور ہوتے ہیں, بٹ ان ایکشن یونٹی بنتی جا رہی ہے. میں اس کی پیشگوئی تو نہیں کر سکتا ہوں, ناممکن بات نہیں لگتی, لیکن ناممکن نہیں لگتی, ناممکن بات نہیں لگتی. اور اس میں ہمیں پنجاب میں ایکٹیو ہونا ہے, لازم نہیں ہونا ہے.
اور پنجاب میں یہ ہو سکتا ہے کہ اگر پی ٹی آئی دھرنا رائیونڈ پیلس کے سامنے دے رہی ہو تو ہم اس پہ راضی نہ ہوں، کیونکہ ہم نے پہلے ہی کہا ہے. مگر آپ یہ بات سمجھتے ہیں نا کہ جب تک فورسز جوائنٹ نہیں ہوں گی اس کا وہ اثر نہیں ہوگا. فورسز کے جوائنٹ ہونے کا امکان رد نہیں کیا جا سکتا. فورسز کے جوائنٹ ہونے کا یعنی پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کا اکٹھے ہونے کا امکان رد نہیں کیا جا سکتا. پھر بھی کیوں لوگ شک کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی آل دی وے جائے گی نہیں جائے گی، سڑکوں پہ ان کا ساتھ دے گی میں نے وجوہات ہے کہ پچھلا 5 سالہ دور پاکستان پیپل پارٹی کا جس میں ہم بھی اتحادی تھے وہ مفاہمت کا رہا اور بہت بڑے مفاہمتیں ہوئی اس ملک میں. این آر او بھی ہے، مختلف زاویوں پہ مختلف میثاق کی جمہوریت بھی ہوا، سب چیزیں ہوئی. تو اسی کو دیکھتے ہوئے لوگ بولتے ہیں کہ نہیں پھر یہ لوگ کہیں سے بیک گراؤنڈ سے مولانا صاحب ماشاء اللہ زندہ ہے، وہ پھر کوئی وزٹ کر کے کوئی نہ کوئی راستہ نکال دیں گے. یہ تو لوگوں کی توقعات. پرانے جتنے بھی ہمارے جوڈیشل کمیشنیں بنی ہوئی ہے، چاہے محمود رحمان ہو، چاہے وہ ماڈل ٹاؤن کا ہو، چاہے ایبٹ آباد کا ہو، اس سے بھی کچھ نہیں ملا. تو اس سے میں بھی یہ کہتا ہوں کہ پاناما سے کچھ بھی ملنا میں نے آپ سے سوال ہی نہیں کیا، میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کیا پیپلز پارٹی آخری حد تک جائے گی؟ مجھے نہیں لگتا. اس کی وجوہات ہے کہ مفاہمت ہوگی. وہ کہہ رہے مفاہمت اپوزیشن سے کریں گے اس دفعہ. میں دیکھ لوں گا نا، آپ بھی دیکھ لیں، میں بھی دیکھ لوں گا. آپ کو ابھی بھی نہیں لگ رہا ہوگا؟ مجھے نہیں لگ رہا. اس کی وجوہات یہ ہے کہ یہ حساب دینے کو کوئی بھی تیار نہیں ہے. ہر آدمی بولتا ہے کہ کسی اور کا احتساب کرو. احتساب ملک کی ضرورت ہے. اگر ملک کی ضرورت ہے تو پھر ٹی اور پہ جھگڑا کس بات کا؟ پرائم منسٹر نے اپنے آپ کو پیش کیا ہوا ہے، عمران خان نے اپنے آپ کو پیش کیا ہے، تو ٹی او آر کیوں نہیں بن رہا ہے؟ بات دیکھو، یہاں پہ آپ اگر چور پکڑنا ہے تو یہیں پکڑ لو نا. جب پی ایم بولتا ہے میرے سے شروع کرو، عمران خان بولتا ہے میرے سے شروع کرو، لیکن جو نیچے ادھر جو بندے گئے ہوئے ان کو قسم دے کے بھیجا کہ تم نے ماننا نہیں ہے. افریدی صاحب مجھے ایک بات بتائیں کہ اگر پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ نہیں کھڑی ہوتی تو پھر آپ کے پاس آپشن کیا ہے سر؟ امپائر آپشن ہے، طاہر القادری آپشن ہے، یا پھر مشرف جو پہلے اب کہہ چکے ہیں کہ میں واپس آ کے تحریک چلاؤں گا؟ مہر، ایک چیز بڑی کلیئر آپ کو میں بتاتا چلوں کہ دھرنے میں اگر آپ کو پتا ہو تو یہی حکومتی ارکان تھے اور ان کے ساتھ تمام اپوزیشن کھڑی تھی. وہ یہ کہتے تھے کہ ہم پیدل چلنے کے لیے تیار ہیں، ان کو منانے کے لیے، کنونس کرنے کے لیے، اور اب تک وہ دھرنے کی مثالیں دیتے ہیں. اگر یونائٹڈ اپوزیشن اینڈ آئی ایم اے اسٹانچ بلیور، میں کہہ رہی ہوں اگر نہ ہو، میں آ رہا ہوں، وہ تو نہیں آنا چاہیے. ایم پی کہہ چکی ہے سڑکوں پہ آپ کے ساتھ نہیں اتریں گے. پیپلز پارٹی، میرا سوال ہے اگر نہ پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ اتری سڑکوں پہ آپشن کیا ہے؟ مجھے میں آپ کو بتاتا ہوں. اگر یونائٹڈ اپوزیشن روڈوں پہ نکلتی ہے، پہلے لیٹ بی کمپلیٹ، تو دین دے ول ہیو ٹو فیس دا میوزک. اگر نہیں نکلتی، لیٹس سے سپوز تحریک انصاف، تو تحریک انصاف آخری وقت تک یہ کوشش کرے گی کہ تمام اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلے. کیونکہ لاسٹ ہماری جو کور کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے اس میں یونانیمسلی ایگری ہوا ہے کہ ہم اپوزیشن کو اعتماد میں لے کے پھر روڈوں پہ نکلیں گے. اب خان صاحب نے کیا کہا ٹیوزڈے سے پہلے، سیٹنگ سے پہلے، ٹی آرز کے، کہ جی عید تک ہم ویٹ کریں گے. دا بال از اسٹل ان دا کورٹ آف دا ٹریجری بینچز. حکومت جیسے شاہی سید صاحب کہہ رہے ہیں، پورا پاکستان. میرا سوال آپ بھی نہیں سمجھ. نہیں میں سمجھ کے آپ کو جواب کون ہے آپ کے ساتھ پھر؟ ہمارے پاس اللہ ہے، ہمارے پاس اپنی اسٹریٹ پاور ہے، ہمارے ساتھ اللہ ہے، ہماری اسٹریٹ پاور ہے. اب کون ہے؟ قادری صاحب پھر سے نہیں امپائر کی طرف نظر. امپائر ابھی تک خاموش ہے. امپائر دیکھیں یہ بات کلیئر ہو چکی کہ ہمارا ہونے کا یقین اللہ سے. اگر ہم شارٹ کٹس اور شارٹ روٹس کے لیے جاتے تو خان صاحب اب تک کہیں بھی کسی الائنس کے ساتھ حکومت میں آ چکے ہوتے. فار ہیون سیک مہر، ون تھنگ از ویری کلیئر. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ اور میں آنسریبل ہیں تو کیا یہ جو اقتدار میں بیٹھنے والے بڑے بڑے لوگ ہیں یہ انٹچیبلز ہیں؟ ان کے نام آگے میں، ان کے اوپر ٹی او آرز میں نام کیوں نہیں آ رہے؟ پرائم منسٹر صاحب نے کہا میرے سے، خان صاحب نے کہا میرے سے. وہ کون سی ایسی وجہ ہے جو خواجہ سعد رفیق اور ان کی ٹیم ان کے نام لانے سے کترا رہی ہے؟ ملک صاحب، خواجہ آصف نے ایک بات کہی، ایک تو نیشنل اسمبلی میں بھی کھڑے ہو کر کہی، اس کے بعد ٹیلی ویژن کے اوپر بھی کہی. وہ آپ کا مائنڈ سیٹ دکھاتی ہے کہ یا تو یہ آپ ان کی باتوں کو سیریسلی نہیں لے رہے اپوزیشن کی، نہ پیپلز پارٹی کی، نہ تحریک انصاف کی. کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ ایک مینٹیلٹی ہے، ایک بات پہ یقین ہے آپ کا کہ بھئی یہ ایک ٹیمپرری ایشو ہے اینڈ پیپل ول موو آن. ایک دفعہ ملاحظہ کیجئے. پاناما لیک از ناٹ این ایشو. میں ایک سیاسی ورکر کی حیثیت سے، اٹس ناٹ این ایشو کہ اس کا ووٹوں پہ اثر انداز ہو یا عوام کی رائے پہ اثر انداز ہو. لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ پاناما ہے کدھر اور لیکس ہوتی کیا ہیں آف شور کمپنی کے. آپ کی جو عوام ہے اس کے لیے یہ ایشو نہیں ہے. عوام کے لیے ایشو ہی نہیں ہے یہ. دیکھیں مہر، انہوں نے ان کانٹیکسٹ کہا ہے کہ اگر کوئی چیز اس میں میلی چیز مل جاتی ہے، مطلب دیر از سم تھنگ
कोजेंट एविडेंस। ये महल का पलंदा नहीं है जो सामने आया है? नहीं, देखिए अभी क्या मियाँ साहब के नाम पे आया है, उनके बच्चों के नाम पे आया है। दे आर विलिंग टू कम एंड अपनी स्क्रूटनी करवाने के लिए तैयार हैं, कराने के लिए तैयार हैं, जब तक कोई कोजेंटली सर, वो चीज़ ना आ वसूख से जाए। कह रहे हैं और नेशनल सेकेंडली असेंबली में किस्सा करीना बन देखें जाएगा। हम नेगेटिव अगर आप पॉलिटिक्स मेरी हम सवाल नेगेटिव सुनिए, मलिक साहब, पॉलिटिक्स से दूर रहना चाहते हैं। अगर आपकी कैबिनेट के मिनिस्टर्स इस माइंडसेट से आगे बढ़ेंगे, हुकूमत इस माइंडसेट से है कि ये किस्सा जो है किस्सा परीना बन जाएगा 1-2 हफ्ते 2-4 हफ्ते में, तो देन समझ आती है कि क्यों 8वीं नशिस्त भी नामुकम्मल और 0/0 के ऊपर खत्म हुई है, बिकॉज यू जस्ट डोंट हैव द मेंटालिटी। ये खायद साहब की फीलिंग है, यू थिंक इट्स अ नॉन इशू? खायद साहब की फीलिंग है, उन्होंने पब्लिक के साथ वो भी घूमते हैं फिरते हैं, इलाकों में जाते हैं, ये उनकी अपनी एक असेसमेंट है कि जी प्रॉब्ली इट्स नॉट अफेक्टिंग। अगर ये असेसमेंट है तो फिर एक सवाल है आपसे, बिकॉज ब्लैक एंड वाइट कोई सामने एविडेंस इस तरह मौजूद नहीं है। ओके, एक मेरा सर एक अगर यही असेसमेंट है तो गो के अभी अदलिया खामोश है, सुन ले मेरा सवाल, एस्टैब्लिशमेंट भी खामोश है, लग रहा है कि बस मीडिया, ख्वाजा साहब ने ये भी नेशनल असेंबली में कहा कि ये बस मीडिया तक ही ये इशू अभी तक महदूद है। अगर ऐसा ही है सर, तो एक बात बताइएगा, क्या बात है कि आपके कायदीन जो कल तक भूल चुके थे आसिफ अली जरदारी के $60 मिलियन और स्विस केसेस को, कल तक अभी यानी कि लिटरली कल तक भूल चुके थे। पिछले दौरे हुकूमत में तो घसीटने और अली बाबा 40 चोर के नारे लगा रहे थे, फिर हुकूमत में आए तो उन्होंने कहा कि हम माजरत कर चुके हैं इस हवाले से। एक दफा देखिए शहबाज शरीफ साहब ने इस वक्त में आके क्या कहा। मैंने माजरत करनी हुई है, अब आप कहते हैं कि मैं दोबारा माजरत कर लूं, फिर कर लेता हूं। शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि मैंने आसिफ अली जरदारी साहब से माजरत कर ली है, जो मैंने कहा था $60 मिलियन के हवाले से और सड़कों पे घसीटने के हवाले से कि वापस लाएंगे। यानी कि पिछले 3 साल से हमने जिक्र नहीं सुना इन $60 मिलियन का, और अब जो पनामा का शोर शराबा और दबाव बढ़ा है, तो पिछले दिनों लंदन में बैठ के वो $60 मिलियन फिर याद आ गए। मुलाहिजा कीजिए। इल्जाम तराशी करेंगे, इल्जाम लगाने से पहले अपने गरेबानों में झांकेंगे कि किसने वहां पर स्विट्जरलैंड में $60 मिलियन स्टैश कर रखा है, किसने करप्शन में किसके अपना सर से लेके पांव तक उसका जिस्म जो है वो धंसा हुआ है। आइए इन जो असल जो हकायक हैं उनसे पर्दा उठाएं। तो मलिक साहब आप समझ रहे हैं ना, ये नॉन इशू था। जब अपने पे पड़ी तो आपको वो रियासत पाकिस्तान के $60 मिलियन स्विस बैंकों में भी याद आ गए। सो इट्स नॉट अ नॉन इशू। हमारी ये जो एक सीरियस क़यादत जानती है भाई इशू है, मसला है। हमारी कमेटी जो है बड़ी सीरियसली नेगोशिएशंस में इन्वॉल्व है और चाह रही है कि इसको रिजॉल्व हो और एमिकेबली रिजॉल्व हो, कंसेंसस हो जाए। मैं समझता हूँ वो एक बहुत पॉजिटिव एफर्ट है और उसमें इनको जो समझाया जा रहा है कि जी सिर्फ और सिर्फ मियाँ साहब का स्पेसिफिकली आप नाम क्यों लेते हैं, तो बाकी वो जो आप कहते हैं कि मौसम के साथ चीज़ें बयानात भी बदलते रहते हैं, एक सियासत का हिस्सा है, कोई ऐसी बात नहीं है। मगर बड़ी एक नेक दिली के साथ और एक बड़ी ऑनेस्टली हम इसको आगे मूव कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि जी ये कमेटी का सक्सेसफुली रहे नेगोशिएशन और कौम के सामने जो होना है एहतसाब, वो सबका एहतसाब ओपनली स्क्वेयरली एहतसाब हो। एहतसाब के किसी कानून के ख़िलाफ़ नहीं है। अगर कोई कानून नया बनना है, ऑलरेडी नैब लॉ नहीं है, ठीक, उसको बेहतर करना है, आप करें उसमें करें और इंशाल्लाह हमारी पार्टी उसमें ज्वाइन करेगी। और एनीथिंग विच विल कंटेल दी इस किस्म का एहतसाब जिसमें करप्शन इन्वॉल्व हो, उसको we'll be very willing to come forward. So sir, a question, क्योंकि ज़रदारी साहब और बीबी मरहूम अल्लाह जन्नत नसीब करे, उनके एहतसाब के ऊपर आपकी पार्टी ने ज़ियाउल हक के टाइम से, उनकी वफ़ात के बाद से ये इशू इतना दिल के करीब रखा है अपने, और आज फिर उजागर हो गया 3 साल बाद $60 मिलियन गो के लंदन में बैठ के। आप ये प्रपोज कर सकते हैं अंदर कमेटी में बैठ के कि यार ज़रदारी साहब का भी नाम लिखो, बिकॉज वो सरे पैलेस जो है वो भी ऑफशोर कंपनी के पैसों से ही लिया गया था, वो भी ट्रेस बैक ऑफशोर करता है, गो के पनामा की ऑफशोर नहीं है, माइट बी केमन, माइट बी वर्जिन आइलैंड्स, आई मीन गॉड नोज। देखिए इसमें तो कंप्लेनेंट ज़रूरी नहीं कोई पार्टी हो, कोई भी आदमी हो सकता है, कोई थर्ड आदमी भी हो सकता है। अगर नहीं सर, सुप्रीम कोर्ट वांट्स वेरी स्पेसिफिक TORs विद इंडिविजुअल्स एंड फैमिलीज नेम्ड, नेम आसिफ अली ज़रदारी। इसमें तो है, मैं तो दूसरी करप्शन की बात कर रहा हूँ जो आपने सरे पैलेस की बात की, तो उसमें ऑलरेडी केसेस चले हुए हैं और उसके अलावा अगर कोई इंडिविजुअल भी एग्रीव्ड है वो भी उसमें जाके पार्टी बन के कर सकता है, ज़रूरी नहीं कि हमारे में से कोई हो। मैं बारहा आपको कहता हूँ कि वी आर नॉट अगेंस्ट कि जी किसी को नाम को आप खामखा डालें, वी आर जस्ट अगेंस्ट कि जी स्पेसिफिकली किसी एक प्राइम मिनिस्टर का नाम, और ऐसे प्राइम मिनिस्टर जिन्होंने खुद अपने आप को ऑफर किया भी, शायद सही साहब ने बताया। सर खामखा तो कोई नहीं डल रहा ना, आप लोग तो ज़रदारी साहब जब ऐवान सदर में बैठे थे तब रिस्पेक्ट नहीं कर रहे थे, वो तो प्रेसिडेंट थे इस मुल्क के और आप 4 साल शोर मचा रहे थे, लिखो ना खत, व्हाट इम्यूनिटी, व्हाट आर्टिकल। वी वांटेड द लॉ टू मूव,
ओके, सो वो ऐवान सदर में बैठ के अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए थी, मगर पीएम हाउस में बैठ के अकाउंटेबिलिटी नहीं होनी चाहिए। नहीं जो होनी चाहिए हम तो नहीं कहते। नाम लिख दें। नहीं नाम अगर उन्होंने कुछ किया है तो लिख देना। ज़रदारी साहब भी कहते थे मैंने कुछ किया है तो फिर मेरा एहतसाब उनका नाम करो ना, मैंने तो तफ्तीश कुछ के किया ही दौरान नहीं। आ जाता है तो आ जाए। अच्छा, चांडियो साहब से पूछो। चांडियो साहब भी मुझे बताइएगा, अब आप देख रहे हैं कि लंदन में फिर जिक्र हो गया है $59 मिलियन का। मुझे ये बताएं सर कि खान साहब तो ऑफर कर चुके हैं, क्या जरदारी साहब भी अपने आप को ऑफर करेंगे कि भाई इन TORs में बिस्मिल्लाह करो, भाई मेरा नाम भी लिखो? ये ज़ियाउल हक का फ़लसफ़ा है कि इंतखाबात कराऊंगा तब कराऊंगा जब मुस्बत नताइज निकलेंगे। आपको याद होगा, आपको कल का ज़माना है, ज़ियाउल हक बड़े हर चीज़ कहता था ये करूंगा, लेकिन अगर मुस्बत नताइज निकले तो मियाँ साहब भी अभी ये कहते हैं कि तहकीकात होगी, अगर मुस्बत नताइज निकले तो तहकीकात करेंगे, वरना न TORs बनेंगे न कुछ बनेंगे, जो चाहे कर लो। वुज़रा कह रहे हैं इनके, मैं देख रहा हूँ प्रोग्राम, सब वुज़रा आकर कहते हैं कुछ नहीं होगा, इस तहकीकात वहकीकात से कुछ नहीं होगा। आपका नाम नहीं है, आप डर क्यों रहे हैं? हम आपकी इज्जत करते हैं और हम चाहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म बड़े फ़ख्र से दुनिया में चले कि ये ऑनेस्ट वज़ीर-ए-आज़म है, इन पर इल्ज़ाम लगाया गया। आप इनको भगा भगा के चोरी में शरीक क्यों साबित करना चाहते हैं? आप मुझसे मेरे कायद के मुतल्लिक़ पूछ रहे हैं, आपका हक पहुँचता है। भुट्टो से लेकर भी रोना तो बात की बात है ना, आपने सबको चोर भी करार दे दिया था, हर मसले पर उन पर शक भी किया, क्या कुछ उनके लिए नहीं कहा, चले वो माजी था। अब आप बिलावल साहब के लिए मैं कह रहा हूँ, बिलावल भुट्टो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कायद है, चेयरमैन है, जो उनका कहना है वो पार्टी की पॉलिसी है। उन्होंने आज भी ताज़ा बयान दिया है, वो इस मामले से नहीं हटेंगे, जो इज्तिमाई तौर पर अपोजिशन फैसला करेगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस पर खड़ी रहेगी, इस पर किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है। हमने मुतालबा किया, मेरे सवाल का जवाब आपने भी नहीं दिया। आज अभी कोई मूड में नहीं है मेरे सवाल का जवाब। क्या आसिफ अली ज़रदारी साहब भी अपने आप को पेश करेंगे? आसिफ ज़रदारी बात की बात है। अभी जब ये पनामा का मामला चला और इजलास हुआ अपोजिशन का, हमने कहा है जिन पे भी आप चाहते हो तहकीकात करना जरूर करें। हमने कहा ही नहीं कि इसको इस्तिस्ना है या उनको इस्तिस्ना। आप तहकीकात करें। जब इस मुल्क में वज़ीर-ए-आज़म के तहकीकात के लिए इदारा और निज़ाम बनेगा तो कौन अलग हो सकता है? सर मुझे बात सुने ना, आप भी कहते हैं जरदारी साहब बात की बात है, इसीलिए आज भी नून लीग की तरफ से कहा गया है करप्शन पर पलने वाला बेटा करप्शन की बात ही करता है। तो सर फिर ये बातें इसलिए सुनने को मिलती हैं, फिर सवाल लोग करते हैं कि पीपल्स पार्टी हमने इससे कहीं, आपको पता है आज मुझे टीवी पे कहना पड़ रहा है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शहादत के बाद भी उसकी मुसलमानियों की तहकीकात कर रहे, तस्दीक कर रहे थे। बीबी के लिए जो तस्वीरें फेंकी गई मियाँ साहब के सलाह मशवरे से, हम भूल गए क्या कुछ नहीं किया जो इस बयान को हम अहमियत दे। तहकीकात कराए, हम साथ हैं आपके। आगाज वज़ीर-ए-आज़म से होगा, भागने की गुंजाइश नहीं है, भागोगे पनामा नहीं छोड़ेगा, आपको परेशान पनामा। सर अगर आगाज, मेरे सवाल अगेन मैं बार बार उधर आती हूँ, अगर आगाज वज़ीर-ए-आज़म से ही हो जाए, समझेंगे मान जाए कि चलो भाई पीएम का नाम डाल दो, बिस्मिल्लाह उधर से होगी, तो उसके बाद नीचे जरदारी साहब भी आएंगे, तो आप हामी भरेंगे? मैं कह रहा हूं जब कानून बन जाएगा उससे कौन बच सकेगा? जिसको इस मुल्क में सियासत करनी होगी वो उस कानून को मानेगा, उसकी इताअत करेगा। तो इसमें घबराहट क्या? का नाम क्यों इंसिस्ट करते हैं? सर यही बात है ना, मलिक साहब भी कह रहे हैं कानून बना लें, फिर नवाज शरीफ का नाम क्यों लिखना है? कानून बनाएं, फिर अदलिया पे छोड़ दें। पूरी दुनिया में नाम आ गया है वज़ीर-ए-आज़म साहब का, कौम से खिताब किया है वज़ीर-ए-आज़म ने। नाम तो नहीं आया सर, कहीं नाम नहीं आया। मलिक साहब ये बच्चों जैसी बातें नाम नहीं है। मलिक साहब बच्चों जैसी बातें नहीं है। हाँ, वज़ीर-ए-आज़म के बच्चों के बयान, वज़ीर-ए-आज़म का अपना बयान, मैं हाजिर हूँ असेंबली में गए। बच्चों का आप तफ्तीश करें, वो जहाँ पहुँचती है पहुँचते जाने दें। आप तो सीनियर आदमी है, आप तो बहुत अच्छी शख्सियत है, जो सच्ची बात है वो तो माने ना। जी सर, चीज की मुझे समझ नहीं आ रही। प्राइम मिनिस्टर साहब ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। सो अफरीदी साहब आप कुछ कहना चाह रहे हैं, वो भी बात बताएं, और मुझे बताएं कि जब तक एक रवायती तौर पे एक ही इदारा है जो इधर एहतसाब करता रहा है, एहतसाब के नाम पे बहुत कुछ गलत भी करता रहा है, शबखून भी मारता रहा है, लोगों का हक जो है वो भी हस्क करता रहा है, अभी भी ये क्यों डिस्कशन में बात होती है कि एंड में आके अल्टीमेटली एहतसाब उधर से ही होना है, सियासतदान का एहतसाब नहीं कर सकता? देखिए एक चीज मैं आपको बताऊं,
پارلیمنٹ کا کام ہے ریفارمز کرنا, لیجسلیشن کرنا, اینڈ کم اپ وتھ سم تھنگ ویری سالڈ. نیب 150 لوگوں کی فہرست دیتی ہے سپریم کورٹ, ادارے آپ کے موجود ہیں, ادارے ہاتھ نہیں ڈالتے, کتراتے ہیں. پوائنٹ یہ ہے کہ قانون بن بھی جائے, قانون بن بھی جائے, یہ مورل کریج کون دے گا ان پر ہاتھ ڈالنے کے لیے؟ اٹ ہیز ٹو اسٹارٹ فرام دا ٹاپ. پرائم منسٹر صاحب کو ایگزمپلری میجر, اور کریڈٹ بھی ان کو جائے گا, اللہ کرے کہ وہ بے گناہ ہو. لیٹس سی اگر وہ سٹارٹ کرتے ہیں, ایک پریسیڈنٹ, ایک میسج آئے گا لاؤڈ اینڈ کلیئر, تمام پارٹیز کے لیڈرز, اور پھر جس کا ہو نام آ جائے. ایک چیز میں آپ کو بتانا چاہوں, مہر یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم اپنے لیڈرز کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں. یہ ہم بھول رہے ہیں کہ لوگ ہم پر نظر رکھے ہوئے, ہمیں انہوں نے ووٹ دیے ہیں. عام آدمی ہم سے یہ سوال پوچھتا ہے کہ وہ کون سی چیز ہے جو آپ کو مجبور کر رہی ہے اپنے لیڈرز کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. اس کے اوپر کوئی ٹائم فریم ہے آپ کو لگتا ہے کہ جب تک یہ مجبوری تاحال برقرار رہے گی کہ بھئی پروٹیکٹ کرو, لیڈروں پہ ہاتھ نہ جائے, تو آپ کو لگتا ہے اس کا کوئی ٹائم فریم بھی ہے کہ صبر کا پیمانہ کسی کا لبریز بھی ہو سکتا ہے؟ اس کی کلاسک ایگزامپل لاہور ماڈل ٹاؤن فیسکو ہے. جب تک وزیر اعلیٰ صاحب نے کہانی ایف آئی آر نہیں کٹی, جی آئی ٹی کی رپورٹ ابھی تک ریلیز نہیں ہوئی. میں ایز اے پاکستانی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پارلیمان کا اور سیاسی پارٹیوں کا تقدس بحال ہو. بدقسمتی سے نیگیٹو وائبز جا رہی ہیں, لوگوں کا اعتماد اٹھتا جا رہا ہے. آپ کو پتہ ہے پارلیمنٹیرینز کے بارے میں کیا رہا ہے؟ ابھی جو تنخواہ کی بات آئی ہے, اٹ لٹرلی the way people responded, انہوں نے اتنی نیگیٹو وائبز دی ہیں کہ آپ کی میری سوچ سے باہر ہے. آج پارلیمنٹیرین کی عزت کیوں نہیں ہے, سیاستدانوں کی عزت کیوں نہیں ہے؟ میرے کولیگز ایوان میں کھڑے ہو کے کیوں کہتے ہیں کہ گریڈ 22 آفیسر سے میڈیا ڈائریکٹ کوشچن نہیں کر سکتی, پارلیمنٹیرینز کو آپ بلی کر سکتے ہیں. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں وہ بری بات ہے, وہ شرجیل میمن کے ساتھ جو سڑکوں پہ ہو رہا ہے, جو حسن حسین کے ساتھ سڑکوں پہ سوال جواب ہو رہے ہیں, اسی لیے ہو رہے ہیں سر, لوگوں کو جواب نہیں مل رہے. تو ہم کیوں فار ونس اینڈ فار آل لوگوں کو یہ میسج نہیں دیتے کہ ہم بھی قانون کے تابع ہیں؟ کیوں نہیں دیتے؟ شاہد سعید صاحب مجھے بتائیں, یہ بلیسنگ ان ڈسگائز ہے کہ وہ ادارہ جو ورنہ بڑا متحرک ہو جاتا ہے, آج وہ ایک سسٹمیٹک اور ڈٹرمنڈ طریقے سے وچ ہنٹ نہیں کر رہا, یا نہیں دباؤ ڈال رہا سیاستدانوں پہ کرو احتسابی, بلیسنگ ہے ہمارے لیے یا کیا ہے؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھو بدقسمتی سے اس میں تو 600 لوگ ہیں, سیاستدان تزلیل سیاستدان خود ایک دوسرے کی کر رہے ہیں, خود ہم یہ موقع لوگوں کو دے رہے ہیں کہ آپ علم مجھے مار. اگر ہم خود اس ٹی او آر پہ متفق ہو جائے اور یا کوئی ایسا حکمت عملی بنائے, اس ملک سے پیسہ گیا کیوں, یہ بے اعتمادی اس ملک میں کیوں ہے, اس کی بہت لمبے وجوہات ہیں, بہت دیری. جو کہ جرنیلوں نے بھی باہر پیسہ بھیجا ہے, ججوں نے بھی باہر پیسہ بھیجا ہے, سٹنگ ہائی کورٹ کا جج بھی پاناما میں ہے نا ذکر سر, ججوں کا بھی ہے, جرنیلوں کا بھی ہے, میڈیا والے بھی ہے, بزنس مین بھی ہے, بہت سارے, لیکن میڈیا ہاؤسز کے مالکان ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ صرف سیاستدان کی تذلیل کیوں ہو؟ بدقسمتی سیاستدان خود ایک دوسرے کو تذلیل کرتے ہیں, اور صرف یعنی بد سے بدنام. یہ 8 نشستیں ایک آپ کو لگ رہا ہے کہ تذلیل ہی ہوئی ہے ان 8 نشستوں کے اندر؟ اگر ہم 8 نشستوں میں, یہ معمولی سا مسئلہ ہے, کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. جب آپ بھی کہتے ہو, وہ بھی کہتے ہیں کہ احتساب کے لیے تیار ہو, عمران خان بولتا ہے مجھ سے شروع کرو, پی ایم بولتا ہے مجھ سے شروع کرو. ہٹ دھرمی کون دکھا رہا ہے؟ ہٹ دھرمی کون دکھا رہا ہے؟ دیکھو بات سنو, یہ لفظ اگر بولوں گا تو شاید میں کوئی ڈیفالٹ میں آ جاؤں گا. یہ منافقانہ رویے ہے, رویے صحیح نہیں ہے. ہر آدمی بولتا ہے کہ مجھے چھوڑ کے احتساب کرو. میں بولتا ہوں کہ جب اگر ہم مخلص ہیں اور ملک کے لیے احتساب کر رہے ہیں, یہ تو آپ ایک پالیسی میٹر بناؤ, ایسا احتساب کرو کہ کنٹینیو چلتا رہے, آپ کا احتساب رکے نہیں. یہ احتساب صرف آج کے لیے نہیں ہو, یہ مستقل ہو, آئین کا حصہ بنائے, ریپ اپ کرنا ہے قانون سازی ڈسکشن کرے. کو. میں آپ سے پھر پوچھتی ہوں, جب تک عدلیہ خاموش ہے, جب تک اسٹیبلشمنٹ خاموش ہے, میڈیا جو کچھ بھی کرتا رہے ابھی تک, سر آپ کو لگ رہا ہے کہ میں آج بھی آپ کو ایک نئی خبر دے رہا ہوں, میرے جو سوچے, میرا ذاتی رائے کہ اس کے لیے 2-4 میمن کو لے آؤ کراچی سے, بزنس مین, وہ ٹی او آر بنا کے دے دے گا, تھرڈ پارٹی کو بیٹھاؤ. یہ جو پارٹیوں والے لوگ ہیں یہ کبھی نہیں کرے گا, ان کو بیٹھاؤ اور اس میں شرط یہ رہو کہ پیسہ واپس آ جائے, بجائے کہ پورے پاکستان 18 کروڑ عوام چیخیں مارے کہ چور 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 چور, پاکستان کے خزانے میں 1 روپے نہیں بنے گا. اس سے ایسا حکمت عملی, اور اگر حکومت جیسے صادر کی کہہ رہے ہیں ہمارے پاس اور بھی آپشنز ہیں, کیونکہ نمبر سمپل میجورٹی تو ہے ان کے پاس, آپ پارلیمنٹ کو تو پارلیمنٹ کو تو پیرالائز نہیں کر سکتے نا, سمپل میجورٹی حکومت کے پاس ہے, لیجسلیشن اپنی لا سکتی ہے, کام کر سکتی ہے. اگر اس آپشن کو اویل کرے حکومت, تب آپ کو لگتا ہے کریڈیبلٹی کا مسئلہ ہوگا؟ میں آپ کو واپس لے کے جاتا ہوں, یہ پاناما میں انہوں نے پالیسی دی تو پیسہ ادھر گیا نا, اب بھی پالیسی دو کہ لوگ پیسہ ادھر لے آئے, ہمیں پیسہ چاہیے. گورنمنٹ اگر سنسیئر ہوتی, کوئی آپشن انیشیٹ کرتی, وہ صرف ٹائم بائی کر رہے ہیں اور somehow they are trying their level best کہ یہ قصہ ختم ہو جائے. یہ ختم نہیں ہوگا, they will have to pay a very heavy price for that. گورنمنٹ نے پہلے ایک کمیشن کی بات کی, پھر دوسرے کمیشن کی بات کی, نیب اور اس کی کا بات جواب کی, چیف اور جسٹس کیا نے دے کریں. دیا. اب صرف اور صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ اسپیسیفکلی
آپ نام لا میں کبھی مجھے دکھا دیں کسی قانون میں. سر پر سپریم کورٹ کو خط لکھے نا, انہوں نے کہا ہے کہ انڈیویجولز فیملیز اور گروہوں کا نام سجیسٹ کیا نا انہوں نے they have suggested. آپ ان کو خط لکھے نا کہ جج صاحب, چیف جسٹس صاحب, مجھے اس کی کوئی مثال جب دکھا آپ نے اپنی فیملی کا نام آفر کر دیا تو فیملی میں میاں صاحب وغیرہ دے آر انکلوڈیڈ. شریف خاندان کا نام کب آفر ہوا ہے سر؟ نہیں فیملی کا نام اگر انہوں نے کہا ہے سر, آج میں درستگی کر دوں, سعد رفیق نے کہا ہے اور ٹیم نے کہ ہم نے, پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ بچوں کو بلایا جائے تو وہ حاضر ہو جائیں گے, یعنی کہ the complete onus is on the judiciary, on the commission. اگر وہ بلائیں گے تو حاضر ہو جائیں گے, ان کے اوپر پابندی نہیں رکھی جا سکتی کہ فرسٹ ٹائم سے نیچرلی چلیں سر, اخلاق کی بات تو پاکستان میں نہ کریں. جوڈیشل اسیسمنٹ کون کرے گا؟ اچھا سر, بہت بہت شکریہ, کریں گے نا, بہت بہت شکریہ. بات اسی پہ ختم کروں گی کہ سپریم کورٹ نے بہار ہے کہ وہ لسٹ فراہم کریں ان انڈیویجولز کی, فیملیز کی اور گروپس کی جس کے اوپر آپ انکوائری چاہتے ہیں. جانے سے پہلے مختصراً یہ کہہ دوں کہ آج ضرب عضب کے 2 سال مکمل ہونے پر وزیر اعظم کا جو بیان آیا ہے وہ خوشائند ہے انڈاؤٹڈلی کہ دہشت گرد تاریخ کے کوڑے دان یعنی کہ ڈسٹ بن کا حصہ بن جائیں گے اور قوم کو جلد امن نصیب ہوگا انشاءاللہ تعالی. مگر ناظرین, ان 2 سالوں میں امن کا حقیقی صحرا بدقسمتی سے سیاسی کی بجائے عسکری قوتوں کے سر سجایا گیا ہے. ISPR نے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ سویلین طاقتوں کو کارکردگی, پرفارمنس اور اکاؤنٹیبلٹی نہ ہونے کو امن کی راہ میں رکاوٹ قرار دیا ہے انہی 2 سالوں میں. اور اس امر کی دلالت کرتا ہے یہ بات کہ سول قیادت جو ہے وہ احتساب کی طرح امن کوششوں میں بھی سنجیدہ نہیں دکھائی گئی. اب مغربی سرحدوں کے غیر محفوظ ہونے پر وزیر اعظم اور وزیر خارجہ ملک میں موجود نہیں تو افغان فورسز کی فائرنگ سے میجر علی جواد کی شہادت پر وزیر دفاع نے حاضری ضروری نہیں سمجھی, نہ ہی پرویز خٹک CM نے سمجھی. شہید کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آرمی چیف ہی نماز جنازہ میں آج موجود تھے. اور پھر اگر کہا جائے کہ کریڈٹ کوئی اور لے جاتا ہے تو اس اعتراض کا جواز نہیں ہونا چاہیے. Chief Minister Balochistan was there, Khatak wasn't there, Khwaja Asif should have been there, he wasn't there. لیکن چلیں آج کے لیے اجازت دیجیے. Good night, اللہ حافظ.